بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. اچھا جی یہ دیکھیں ٹیکسلا مویشی منڈی کا ویو ہے جی. یہ دیکھیں بیل انہوں نے بند ہے لیکن یہ باز بیل ڈرامے باز قسم کے ہوتے ہیں. دیکھیں اس نے بیل نے خود کو نیچے گرایا تاکہ مجھے کھول دے. ٹھیک ہے جی. بیل تو نہیں ہے, بچے ہیں یہ. اچھا جی کھیرے وچھے جو ہیں وچھے وغیرہ ان کا ریٹ میں آپ کو بتاؤں گا. بیچ میں کوئی بیل ہوا تو اس کا ریٹ بھی بتاؤں گا. جمعے والے دن یہ منڈی لگتی ہے ٹیکسلا کے بازار کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. سبزی منڈی بھی ہے چھوٹی سی اور یہ منڈی بھی ہے. تو بھائی یہ آپ کے سامنے ہے. اچھا بھائی بعض بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز بھائی میری تھوڑی سی مجبوری ہوتی ہے, میں آپ کی کال بعض دفعہ اٹینڈ نہیں کر سکتا. واٹس ایپ پہ میسج چھوڑ دیا کریں, رپلائی میں چاہے لیٹ بھی دوں لیکن دوں گا ضرور انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تو معذرت خواہ ہوں جی, میری اپنی کچھ مجبوریاں ہیں. میں گورنمنٹ امپلائی بھی ہوں ساتھ, تو یہ شوقیہ طور پہ اپنا کام کرتا ہوں. تو بعض بھائی پھر ناراض ہو جاتے ہیں کہ آپ کال نہیں اٹھاتے ہیں. تو بھائی پہلی بات تو یہ ہے میں بیچنے کا کام نہیں کرتا, میں صرف ویڈیو بناتا ہوں. ٹھیک ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ پھر اپنی کچھ مجبوریاں, کچھ پرسنل لائف ہوتی ہے آپ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے جی. میں یہاں پہ ایک ادارے میں گورنمنٹ امپلائی ہوں جی, تو مجبوری ہوتی ہے پھر نہیں اٹھا سکتے ہیں جی کال. اچھا یہ جی ان کا مانگ رہے ہیں 70,000 جی. ٹھیک ہے. فائنل 70,000, ویسے زیادہ مانگ رہے ہیں جی لیکن 70,000. یہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے جی. ٹھیک ہے جی. یہ آپ نے دیکھ لی ہیں, ان کے پاس نمبر نہیں ہوتا ہے جی. نمبر نہیں ہے ان کا, نمبر یہ نہیں دیتے ہوتے ہیں یہ بھائی. ٹھیک ہے جی. یہ گوندل منڈی پہ بھی ہوتے ہیں, یہ نمبر نہیں دیتے ہیں. تو بہرحال جی یہ آپ کے سامنے ہیں جی. 70,000 یہ فائنل مانگ رہے ہیں ان کا جی. ٹھیک ہو گیا. یہ آپ کے سامنے ہیں. اچھا پھر یہ والا ہے جی, یہ دیکھیں ماشاء اللہ اچھی خوبصورت چیز ہے. پوچھ لیتے ہیں کیا مانگ رہے ہیں اس کا. کتنے ہے جی؟ 95,000 مانگ رہے ہیں. کھیرے دوندے ہے جی, 95,000 مانگ رہے ہیں. دوندا بچہ ہے یہ آپ کے سامنے ہیں. آئیں اور بھی پتہ کر لیتے ہیں. کوئی نمبر ہے تو سر دسو. 0346 56 43 442 نمبر ہے بھائی کا جی. ٹھیک ہے. مناسب سی کنسیشن بھی کریں گے جی. یہ آپ کے سامنے ہے. آئیں اور بھی پتہ کرتے ہیں. ویسے گائے وغیرہ ہیں اور بھی چیزیں ہیں لیکن بچے جو ہیں جی بچوں کا ریٹ پتہ کرتے ہیں. ٹھیک. السلام علیکم. کیا ریٹ ہے؟ کیا ریٹ؟ 65,000 اس کا مانگ ہے. سال سے اوپر کا ہے جی. ٹھیک ہے. 65,000 اس کا. ٹھیک ہے. نمبر ان کے پاس نہیں ہے جی. یہ آپ کے سامنے ہے. اور بھی پتہ کر لیتے ہیں جی کس چیز کا کیا ریٹ ہے. ٹھیک ہے. یہ تو سامن یہ ان کا مالک نہیں ہے جی پاس. چلیں کسی اور طرف آگے بڑھتے ہیں جی. دیکھتے ہیں کیا کیا ریٹ ہے کس چیز کا. ٹھیک ہے. یہ طارق بھائی کے پاس جی دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. طارق بھائی کیا ریٹ ہے اس کا؟ 95,000 جی اس کا جی مانگ رہے ہیں. دیکھیں یہ بھی آپ کے سامنے 95,000. کو نمبر دسو. 0356 32 216 نمبر ہے. ٹھیک ہے. پھر یہ ہیں جی دو. یہ دیکھیں یہ بھی اچھے
بڑے بڑے بیل ہیں جی، ایسے بچھوں کا میں کر رہا تھا، لیکن کوئی بیل وغیرہ بیچ میں آ جائے تو اس کا بھی بنائیں گے جی. ٹھیک ہے، دیکھیں کیا ریٹ ہے سر؟ نہ بھائی پر لے منہ چکن، چکن کے کھیرے بچے ہیں، کھیرے کھیرے بچے ہیں جی، یہ بھی دیکھیں اس کا 1,00,000، اس کا 90,000. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں کھیرے ماشاء اللہ اچھا قد کاٹ والے ہیں، تو ٹھیک ہے. یہ سفید والا بھی دیکھیں زبردست چیز ہے جی. نمبر دسو گی، نمبر دسو موبائل نمبر، نمبر موبائل دسو، 0360 7 7 0307 جی 54 43 43 964 964 نمبر ہے بھائی کے. ٹھیک ہے، دیکھیں کھیرے بچے ہیں ابھی ماشاء اللہ، اور وزن اور بڑھائیں گے ابھی ماشاء اللہ، اچھے بڑے بڑے. پھر یہ دیکھیں خوبصورت چیزیں دنی والے، یہ آپ کے سامنے ہیں. کیا کیا ریٹ، کیا کیا ریٹ ہے نا؟ یہ جوڑی کا 1.65، 1.65 مانگ رہے ہیں جوڑی کا جی. سال کھنڈ دے مین زیادہ ہیں، ڈیڑھ ایک سال دے ہیں، ڈیڑھ ڈیڑھ سال، ڈیڑھ ڈیڑھ سال کے بتا رہے ہیں جی، بڑے ہیں نا ذرا. ٹھیک ہے، 1.65 مانگ رہے ہیں. یہ بھی تو سو دیں، انہوں نے کہے کے ریٹ جوڑی کا 60,000 مانگ رہے ہیں، 30,000 جی. دیکھیں مناسب ریٹ مانگ رہے ہیں، 30,000 بہت مناسب ریٹ ان کا بھائی کا. ٹھیک ہے جی، لگے گا مناسب کنسیشن کریں گے. کوئی نمبر دسو، نمبر ہے موبائل نمبر جی دسو، 0317 505 2017 0317 505 2017 2018. ٹھیک ہے جی، صحیح ہو گیا جی. اچھی خوبصورت چیزیں ہیں، آپ ان سے لے سکتے ہیں جی، کنسیشن بھی کریں گے کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا، پھر یہ والا ہے جی بھائی، کیا ریٹ ہے اس کا؟ دیکھیں ماشاء اللہ ریٹ کافی بہتر ہوئے ہیں پہلے سے، اب یہ بھی اچھا کم از کم 1.5 سال سے اوپر کے ہیں، طاقتور ہے، لیکن 60,000 مانگ رہے ہیں، اور اس میں بھی وہ کنسیشن کا کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو نمبر ہے 0311 0311 590 590 88 61. ٹھیک ہے جی، نمبر سن لیا آپ نے، رابطہ کر کے لے سکتے ہیں آپ.